ہمارے سامعین کی نظر کریں. السلام علیکم دوستو, بہت ہی خوبصورت ماحول اور میں چاہوں گا کہ میں اسے برقرار رکھے رہوں. حضرات, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ مشاعرہ سعید قیس صاحب سے منسوب کیا گیا ہے, ان کی یاد میں ایک قطعہ کہنے کی کوشش کی ہے اور اس کے بعد دو تین غزل کے دو دو شعر سناؤں گا. جی صاحب. جام میں نشہ نہیں باقی, بھلا بہکے گا کون. جام میں نشہ نہیں باقی, بھلا بہکے گا کون. اے بہارے گمشدہ, بتلا یہاں مہکے گا کون. جام میں نشہ نہیں باقی, بھلا بہکے گا کون. کیا کہنا ہے؟ اے بہارے گمشدہ, بتلا یہاں مہکے گا کون. قیس تو رخصت ہوئے لیکن ہمیں یہ رنج ہے. قیس تو رخصت ہوئے لیکن ہمیں یہ رنج ہے. مثل بلبل گلشن اردو میں اب چہکے گا کون. مثل بلبل گلشن اردو میں اب چہکے گا کون. کیا کہنا ہے؟ بہت بہت شکریہ. اور ایک غزل کے دو شعر. ارشاد. قلم کو رکھ دوں دراز دستے دعا کروں میں. قلم کو رکھ دوں دراز دستے دعا کروں میں. ہر ایک منظر جھنجھوڑ دیتا ہے, کیا کروں میں. بہت. قلم کو رکھ دوں دراز دستے دعا کروں میں. ہر ایک منظر جھنجھوڑ دیتا ہے, کیا کروں میں. تقاضا مجھ سے یہ کر رہا تھا میرا زمانہ. تقاضا مجھ سے یہ کر رہا تھا میرا زمانہ کہ مصلحت کا لباس پہنوں, ریا کروں میں. تقاضا مجھ سے یہ کر رہا تھا میرا زمانہ کہ مصلحت کا لباس پہنوں, ریا کروں میں. ایک غزل کے دو شعر. روح کے دشت میں کچھ روز ٹھہر جاؤ گے کیا. روح کے دشت میں کچھ روز ٹھہر جاؤ گے کیا. دل خالی کو ہنسی یادوں سے بھر جاؤ گے کیا. روح کے دشت میں کچھ روز ٹھہر جاؤ گے کیا. دل خالی کو ہنسی یادوں سے بھر جاؤ گے کیا. اے میرے شاہد غم زیست کے آئینے میں. اے میرے شاہد غم زیست کے آئینے میں. دیکھ لوگے کبھی خود کو تو سنور جاؤ گے کیا. بہت اچھا. اے میرے شاہد غم بہت اچھا. زیست کے آئینے میں دیکھ لوگے کبھی خود کو تو سنور جاؤ گے کیا. کوئی مٹی کے سوا کچھ نہیں لے کر جاتا. کوئی مٹی کے سوا کچھ نہیں لے کر جاتا. تم یہاں سے میاں کل لے کے گھر جاؤ گے کیا. کوئی مٹی کے سوا کچھ نہیں لے کر جاتا. تم یہاں سے میاں کل لے کے گھر جاؤ گے کیا. اور ایک غزل کے دو شعر. سلگتی بستیاں اور لاشوں کا انبار کیسا ہے. سلگتی بستیاں اور لاشوں کا انبار کیسا ہے. یہی سنسار ہے مولا تو یہ سنسار کیسا ہے. اچھا. سلگتی بستیاں لاشوں کا انبار کیسا ہے. یہی سنسار ہے مولا تو یہ سنسار کیسا ہے. انا کا ناگ جیسے ہو لپیٹے سر پہ وہ اپنے. انا کا ناگ جیسے ہو لپیٹے سر پہ وہ اپنے. بتائیں کیا تمہیں وہ صاحب دستار کیسا ہے. کیا کہنا. بتائیں کیا تمہیں وہ صاحب دستار کیسا ہے. ابھی تک قصہ یوسف زلیخا سنتے آئے ہیں. ابھی تک قصہ یوسف زلیخا سنتے آئے ہیں. چلو اب دیکھتے ہیں مصر کا بازار کیسا ہے. بہت بہت شکریہ. پھر شعر کو پڑھیے. ایک یہ شعر دہرائیے. ابھی تک قصہ یوسف زلیخا سنتے آئے ہیں. چلو اب دیکھتے ہیں مصر کا بازار کیسا ہے. بہت اچھا. اور ایک غزل کے صرف دو شعر. ستم کے ہاتھوں سے سنگو سنان مانگے ہے. ستم کے ہاتھوں سے سنگو سنان مانگے ہے. عوام امن پسند حکمران مانگے ہے. ستم کے ہاتھوں سے سنگو سنان مانگے ہے. عوام امن پسند حکمران مانگے ہے. اب اس سے بڑھ کے زمیندار کیا ستم ڈھائے. اب اس سے بڑھ کے زمیندار کیا ستم ڈھائے. جو بے زمیں ہے انہیں سے لگان مانگے ہے. بہت اچھا. اب اس سے بڑھ کے کیا کہنا ہے. واہ واہ واہ. بہت اچھا. عوام امن پسند حکمران مانگے ہے. اب اس سے بڑھ کے زمیندار کیا ستم ڈھائے. جو بے زمیں ہیں انہیں سے لگان مانگے ہے.
और हमारे कांधे पे सर रख के तोतली बच्ची, हमारे कांधे पे सर रख के तोतली बच्ची ये जगमगाता हुआ आसमान मांगे है। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह वाह, क्या कहना है।